أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة حجر مکی صورتوں میں سے 99 آیات پر مشتمل اور اس میں 6 رکوع. اللہ تعالیٰ نے ابتدا میں اللہ کی اس کتاب کی عظمت کو بیان فرمایا ہے. جس کتاب کو تم پڑھ سن رہے ہو یہ بہت عظیم کتاب ہے، اور دنیا کی ایک ایسی کتاب ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور کامیابی کے تمام باتیں بیان فرمائی. الف لام را، یہ حروف مقطعات میں سے ہیں. تلک آیات الکتاب، یہ کتاب کی آیتیں ہیں. اور یہ کون سی کتاب؟ یہ کامل کتاب کی آیتیں ہیں. وقرآن مبین، اور یہ واضح قرآن کی آیتیں ہیں. پہلی آیت میں اللہ کی اس کتاب کے بارے میں دو باتیں بتائی گئی. پہلی بات یہ بتائی گئی، جو کتاب تم پڑھ رہے ہو یہ کمپلیٹ بک ہے، انکمپلیٹ نہیں ہے. دنیا کی ہر کتاب ناتمام ہوتی. کوئی دنیا میں ایسا رائٹر نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے کتاب کے لکھنے کے بعد، جو میں نے کتاب لکھی ہے وہ کمپلیٹ بک ہے. یہ صرف اللہ کی کتاب دنیا میں کامل کتاب. تو اس کتاب کی پہلی صفت یہ بتائی گئی کہ یہ کامل کتاب ہے، اور دوسری یہ بات بتائی گئی کہ یہ واضح کتاب ہے، اس کا پیغام صاف ہے اور کلیئر ہے. کوئی سمجھنا چاہے تو بہت آسانی سے سمجھ سکتا ہے. پھر اللہ نے دوسری آیت میں کچھ لوگوں کی، بلکہ کافروں کی حسرت کو بیان کیا. ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب یہ کافر حسرت کریں گے اور تمنا کریں گے، تمنا اس بات کی کریں گے کہ کاش ہم بھی مسلمان ہوتے. آج مسلمانوں کو اسلام کی عظمت کا پتہ نہیں، آج مسلمانوں کو اللہ کی کتاب کی عظمت کا پتہ نہیں. ایک وقت آئے گا جب یہ سونے اور یہ چاندی اور یہ کاروبار، یہ دنیا کی دھن دولت بے حیثیت ہو جائے. آج ہم دیکھ رہے ہیں سونا مہنگا ہوتا جا رہا ہے. ہر آدمی یہ سوچتا ہے آج میرے پاس 200 تولے ہیں تو میں بہت کامیاب ہوں، قیامت کے دن اس کی حیثیت پتھر کی طرح ہو جائے. پتھر میں اس سونے کے ٹکڑے میں کوئی فرق نہیں ہو. جیسے ہم دیکھتے ہیں جب نوٹ بندی آتی ہے اس نوٹ کی ویلیشن ختم ہو جاتی، ایسے ہی وہ دن بھی آئیں گے جس زمانے میں، جن دنوں میں دنیا کی ان ساری دھن دولت کی حیثیت ختم ہو جائے. اس زمانے میں کافر یہ تمنا کریں کاش ہم بھی مسلمان ہوتے، اللہ پر ایمان رکھتے، قرآن پر یقین رکھتے اور قرآن کے مطابق جیتے. یہ کب کب تمنا ہوگی؟ قرآن نے نہیں بتایا. ربما عربی زبان میں یہ ایسا لفظ ہے جو تکثیر کے لیے اکثر استعمال ہوتا ہے، تقلیل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. کیا معنی؟ بار بار اور بہت مرتبہ کافر اس کی تمنا کریں گے. بہت مرتبہ کون کون سا وہ بہت مرتبہ ہو سکتا ہے؟ مفسرین نے لکھا ایک موقع تو اس وقت ہے جب جان لینے والے فرشتے آئیں گے، اور وہ تو مسلمان کی بھی جان لیتے ہیں اور کافر کی بھی جان لیتے ہیں. جب جان لینے والے فرشتے آتے ہیں تب اسے سمجھ میں آتا ہے آخرت کی زندگی ہے. اس وقت وہ کہے گا کاش میں مسلمان ہوں. ایک تمنا اس وقت بھی ہے جب حشر کا میدان لگے، حساب کتاب ہوگا. اس حساب کتاب کے محشر میں ایک منظر یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ایمان کی بنیاد پر ایمان والوں کو جنت میں جانے کا فیصلہ کرے. جب کافر یہ دیکھیں گے کہ مسلمان ایمان والے جنت میں جا رہے ہیں، وہ تمنا کہ لو کانو مسلمین، کاش کہ ہم مسلمان ہوتے. ایک موقع وہ بھی ہے جب گناہگار مسلمان جہنم میں ڈالے گئے،
سزا کمپلیٹ ہونے کے بعد ان مسلمانوں کے بارے میں اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ہوگا کہ ان کے پاس ایمان تھا مگر برے عمل کی وجہ سے یہ جہنم میں ڈالے گئے، برے عمل کی سزا ان کی کمپلیٹ ہو گئی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ انہیں جنت میں داخل کیا جائے۔ جب وہ مسلمان جہنم سے نکالے جائیں گے، جنت میں داخل کیے جائیں گے، کافر جہنم میں رہتے ہوئے دیکھیں گے کہ ہم کافر ہیں، کاش کہ ہم بھی دنیا میں مسلمان ہوتے تو سزا ہونے کے بعد ہم بھی نکالے جاتے، ہماری سزا ختم نہیں ہوئی۔ قرآن سورہ حجر کی یہ آیت نمبر 2 میں اس کو بتایا، ایسا موقع آئے گا اور بار بار آئے گا، یہ کافر حسرت اور تمنا کریں گے کہ کاش ہم بھی مسلمان ہوتے۔ آج وہ نہیں مان رہے ہیں، قرآن پر یقین کرنے کے لیے، اللہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو پیغمبر کو تسلی دی، ذرہم یأکلوا ویتمتعوا، چھوڑ دیں انہیں، ان کے حال پر چھوڑ دیں، زبردستی کا دین ہے نہیں ہے، زبردستی مسلمان بنانا بھی نہیں ہے، شوق سے مسلمان بننا ہے، سمجھ کر مسلمان بننا ہے، مسلمان بننا نہیں چاہتے، چھوڑ دو انہیں، جیسے جینا چاہتے ہیں جینے دو۔ اس میں اصل میں اس تین الفاظ کے ذریعے ڈرایا گیا، چھوڑ دو انہیں، وہ بھی ایمان جینا چاہتا ہے، انہیں کھانے دو، پینے دو، موج مستی کر لینے دو، وَيُلْهِهِمُ العمل، اور وہ ان کی امیدیں دنیا کی انہیں غافل کرتے رہیں، فسوف يعلمون، ان قریب وہ جان جائیں۔ سوال یہ ہے کہ وہ ہلاک کیوں نہیں ہوتی؟ اللہ کا انکار، رسول اللہ کا انکار، اللہ رسول کا مذاق، اللہ کی کتاب کا مذاق، خدا کا عذاب کیوں نہیں آتا کافروں پر؟ اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 4 میں بتایا، وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ، کسی بستی کو ہم اس وقت تک ہلاک نہیں کرتے جب تک کہ مقررہ وقت آتا نہیں۔ ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بستی کو فوراً ہلاک کر دے، ہر قوم کو اور ہر فرد کو اللہ تعالیٰ ٹائم دیتا، اس ٹائم پیریڈ میں موج مستی کرو، بدماشیاں کرو، خدا کا انکار کرو، چاہے تو ایمان لاؤ، نیک عمل کے ساتھ زندگی گزارو، جب وہ ٹائم ختم ہو جاتا۔ میرے اور آپ کے ساتھ بھی یہ ٹائم 50 سال 60 سال ختم ہو گئے، اب تو بونس میں چل رہے ہیں، اسی پریڈ میں جو کچھ کرنا ہے کرنا ہے، یہ ٹائم پریڈ ختم ہو جائے گا، پھر آدمی کہے گا مجھے کچھ موقع دیا جائے، وہ موقع ملے گا نہیں ہے۔ ایسے ہی کسی بستی کو اللہ تعالیٰ اسی وقت ہلاک کرتے ہیں جب وہ ٹائم پریڈ ختم ہو جاتا ہے۔ ما تسبق من امت اجلہا وما یستأخرون، اس میں اسی کی بات کی تفصیل ہے کہ کوئی قوم نہ آگے بڑھ سکتی ہے نہ پیچھے ہٹ سکتی ہے، جس ٹائم اس دنیا میں آنا ہے، جس ٹائم اس دنیا سے جانا ہے وہ مقرر ہے۔ مکے والے کافرین ہمارے نبی کو تانا دیتے تھے وحی کا، وحی تو ایک بڑی چیز اور وحی نیکی میں بہت بڑی نیکی ہے، اللہ کے ساتھ تعلق کی ایک علامت کسی پر وحی کا اتر جاتا، جیسے آج ہمارے ہاں بعض لوگ تانا دیتے نیکی کا، کسی کو نیکی کا تانا نہیں دینا، او حج صاحب، یعنی خود تو حج نہیں کیا ہے، کسی حاجی صاحب نے برا کیا ہے تو ہم اس کا حج کا تانا دیتے ہیں۔ مکے والے رسول اللہ کو نبی کا ہونے کا تانا دیتے تھے اور کہتے تھے اے وہ آدمی جس پر وحی اترتی ہے، یہ مذاق کے لیے، یہ تانے کے لیے تھا، یہ الفاظ اچھے نہیں ہیں۔ وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر، اے وہ آدمی جس پر قرآن اتارا گیا ہے، یعنی ماننے کے جذبے سے نہیں، طنز و تانے کی نیت سے، انک لمجنون، تجھے ہم دیوانہ سمجھتے ہیں۔ دیکھیے تانا دے رہے ہیں وحی الہی کا اور پھر کہہ رہے ہیں تجھے ہم دیوانہ سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، اللہ کے رسول سے بڑھ کر عقل مند کون ہو سکتے ہیں؟
لوگ یہ کہنے لگے آپ اگر عقل مند ہیں، اگر آپ سچ میں پیغمبر ہیں تو فرشتوں کو لا کر دکھاؤ، فرشتے دکھا دو ہمیں، جو فرشتہ تمہیں قرآن اتارتا ہے، جو فرشتہ خدا کا میسج اور پیغام لے کر آتا ہے، لے کر ہمارے سامنے آؤ. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب آگے کی آیتوں میں دیا، لو ما تأتینا بالملائکتی ان کنت من الصادقین. یہ جملہ کافروں کا، اگر آپ سچے ہیں تو ہمارے سامنے فرشتے لا کر دکھاؤ. اللہ نے جواب دیا، ما ننزل الملائکت الا بالحق. ہاں ہاں ہم فرشتوں کو بھی لاتے ہیں اور دکھاتے ہیں، جب فرشتے آتے ہیں خدا کا فیصلہ لے کر آتے ہیں، اور جب فیصلہ لے کر آتے ہیں وہ خدا کے عذاب کا فیصلہ ہوتا ہے، قوموں کی پکڑ کا فیصلہ ہوتا ہے. وما کانوا اذا منذرین. پھر اس وقت مہلت نہیں دی جاتی. جب اللہ کے فرشتے اللہ کا عذاب لے کر آتے ہیں پھر کسی کو مہلت نہیں دی جاتی. پھر آگے آیت نمبر 9 میں قرآن کی حقانیت کی دلیل بتائی گئی. اے لوگو، تم سمجھنا چاہتے ہو قرآن زندہ کتاب کیسے ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہونے کی دلیل کیا ہے؟ بہت آسانی کے ساتھ پوری دنیا آج اللہ کی اس کتاب کو کتاب سمجھنا چاہتی ہے. وہ سورہ حجر کی آیت نمبر 9 پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ نے فرما، انا نحن نزلنا الذکر، ہم نے قرآن کو اتارا ہے. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. چیلنج ہے اللہ کا، ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اب یہاں دیکھیے قرآن کے معجزہ ہونے کی جو دلیل ہے، وہ ایک دلیل تو یہ ہے کہ قرآن کے محافظ خود اللہ تعالیٰ ہیں. اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں، 1400 برس ہو گیا قرآن کو اتر کر، ایک زبر، ایک زیر، ایک لفظ ترمیم نہیں کیا جا سکا، امینڈمنٹ نہیں کیا جا سکتا. یہ اللہ کی کتاب ہے. دنیا میں ملک بنتے ہیں، کانسٹیٹیوشن تیار ہوتے ہیں، کتنی مرتبہ پارلیمنٹ میں بحثیں ہوتی ہیں، بھائی یہ قانون بدلنا چاہیے. جب ملک آزاد ہوتا ہے اس وقت جو قانون بنایا جاتا ہے، جیسے جیسے سال گزرتے رہتے ہیں اس میں ترمیم ہوتی رہتی ہے، رد و بدل ہوتا رہتا ہے احکام میں، احکام کے نافذ کرنے کے طریقوں میں بڑی تبدیلی آتی ہے. قرآن 1400 برس ہو گئے، اس میں زبر زیر کا، کسی عمل کی کیفیت کا کوئی فرق نہیں آیا. یہ اللہ کی کتاب ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے. اگر اللہ کی کتاب نہ ہوتی تو یہ اب تک چینج ہو چکی ہوتی، اس میں امینڈمنٹ کر لیے ہوتے، جیسے کہ تورات اور زبور اور انجیل بھی اللہ کی کتابیں اتری تھیں. مگر جب وہ کتابیں اتری تھیں اس کی حفاظت کی ذمہ داری قوموں پر دی گئی تھی، تورات دی گئی تھی یہودیوں کو اور ذمہ داری ڈالی گئی تھی کہ تم اللہ کی اس کتاب کی خود حفاظت کرو. انجیل اور بائبل اتاری گئی تھی عیسائیوں کے سامنے، ذمہ داری دی گئی تھی کہ تم اللہ کی اس کتاب کی حفاظت کرنا. انسانوں نے اللہ کی کتاب کی حفاظت نہیں کی، اس لیے قرآن کی حفاظت کے لیے خود اللہ نے اپنے ذمے لیا. اس لیے دوستو قرآن کے الفاظ بھی محفوظ ہیں، یہ پہلی بات. دوسری بات، قرآن کے معنی بھی محفوظ ہیں. جو لفظ کا جو مطلب 1400 سال پہلے تھا وہی مطلب 1400 سال بعد بھی ہے. آپ لوگوں میں سے بہت سے لوگ انگریزی پڑھے لکھے اور بہت ماہر بھی ہوں، ذرا شیکسپیئر کی شاعری پڑھ کے تو دکھائیے، یہ کوئی پرانا شاعر نہیں ہے، 1000 سال پہلے کا شاعر ہے. قرآن 1500 سال پہلے کی کتاب ہے، شیکسپیئر 1000 سال پرانا شاعر ہے. اس انگریزی کی الفاظ کے معنی میں اور آج کے الفاظ کے معنی میں بڑا ڈفرینس ہے. 1400 سال پہلے قرآن مجید کے لفظ صلاۃ کا جو معنی تھا، آج بھی وہی لفظ صلاۃ کا معنی، زکاۃ کا جو معنی دور رسالت میں اور صحابہ کے تو آج بھی وہ معنی
گویا کہ اللہ کی صرف کتاب کے الفاظ محفوظ نہیں ہیں، اس کتاب کے ڈیفینیشن اور معنی محفوظ ہیں. اور آج جو یہ معنی بتایا جا رہا ہے یہ وہی معنی ہے جو دور رسالت سے لے کر آج تک چلتا آیا. تیسرا یہ مطلب ہے کہ عمل کی جو کیفیت ہے وہ چودہ سو سال پہلے جو تھی وہ آج بھی. اللہ کے رسول جو نماز پڑھتے تھے، قرآن نے کہہ دیا نماز پڑھو، قرآن میں یہ نہیں ہے کہ نماز کا طریقہ کیا ہے، حضور نے بتایا. نماز جیسے جیسے حضور نے پڑھے ہیں، جتنے طریقوں سے پڑھے ہیں، ہاتھ کب باندھا، کہاں باندھا، کتنی مرتبہ اٹھایا، کس وقت کتنی مرتبہ نمازیں پڑھی، وہ سب اللہ نے محفوظ کر دی. اب یہ کس لیے محفوظ کی؟ قرآن کی حفاظت کے لیے اللہ ایک ایک عمل کو محفوظ کیا. اگر کوئی آدمی یہ جاننا چاہتا ہے حضور نماز جنازہ کیسے پڑھتے تھے، حضور نماز کیسے پڑھتے تھے، حضور زکوٰۃ کیسے دیتے تھے، رمضان کے روزوں کا حکم قرآن میں ہے مگر روزے کیسے رکھتے تھے، وہ سب عمل بھی محفوظ ہے. اسی طرح یہ قرآن جس ذات اقدس پر اتارا گیا، رسول اللہ پر، ان کی زندگی بھی محفوظ ہے. کیا کہا جا سکتا ہے؟ رسول اللہ ان 1400 سالوں میں رسول اللہ کی زندگی پر جتنے کتابیں لکھی گئی ہیں، دنیا میں کسی اور انسان پر اتنی کتابیں نہیں لکھی گئی. جتنے پیغمبر گزرے ہیں، ہمارے پاس حضرت عیسیٰ کے بارے میں بہت محدود معلومات ہیں، حضرت موسیٰ کے بارے میں بہت محدود معلومات ہیں، مگر اللہ کے رسول کے بارے میں بچپن حضور کیسے گزارتے تھے، جوانی کیسے گزارتے تھے، کہاں حضور کتنے دن سفر کیے، حضور کے ساتھ کون تھے، حضور کیسے سفر میں رہتے تھے، گھر میں کیسے رہتے تھے، بازار میں کیسے رہتے تھے، مسجد میں کیسے رہتے تھے، یہ پوری زندگی اللہ نے محفوظ کی قرآن کی حفاظت کے لیے. قرآن کی تشریح ہمارے نبی کی زبان سے نکلنے والی حدیث میں بھی. اسی لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بخاری اور مسلم، ترمیزی اور ابو داؤد حضور کی زندگی کے 250 سال کے بعد لکھی گئی، انہیں اچھی طرح سمجھنا چاہیے قرآن کی حفاظت کے لیے جیسے الفاظ کی حفاظت کا انتظام ہوا، ویسے ہی اس کے معنی، اس کی حدیثوں کی بھی حفاظت کا اللہ نے انتظام کیا. اسی لیے دیکھیں دنیا میں صرف ایک ہی کتاب ہے جو یاد کی جاتی ہے، یاد رکھی جاتی ہے، یاد رکھنے کے لیے ڈیلی ریپیٹ کی جاتی ہے. آج بھی آنکھ بند کر کے یہ کہا جا سکتا ہے دنیا میں ایک ہی کتاب ہے جس کو یاد کرنے والے، یاد رکھنے والے، یاد کر چکے لوگ لاکھوں کی تعداد میں. حافظ قرآن دنیا میں کتنے ہیں، ان سے اللہ کیا کام لے رہا ہے؟ قرآن کی حفاظت کا کام لے رہا ہے. رسول اللہ کے زمانے میں 100,000 صحابہ تھے، ان صحابہ میں 10,000 صحابہ ایسے تھے جو ماہر حافظ قرآن تھے. 10,000 صحابہ، بوڑھے بھی تھے، جوان بھی تھے، مرد بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، یعنی صحابیات بھی حافظ قرآن تھی. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی حافظ قرآن ہیں، کیا کسی سے سوال کیا جائے دنیا میں کوئی اور کتاب ہے جو یاد کی جاتی ہو، یاد رکھی جاتی ہو؟ کتنا بھی آپ یاد کر لیں وہ چند دنوں کے بعد آپ اس کو بھول جائیں. دنیا کی یہ واحد کتاب، اللہ نے اس کی حفاظت کا انتظام کیا. ایک چھوٹا سا واقعہ سمجھنے کا ہے. مامون الرشید کے دربار میں علمی مجلسیں لگا کرتی تھی، بحث و مباحثے اور مذاکرے ہوتے تھے، اور ہر آدمی، ہر علم والے کو مامون الرشید کے دربار میں آنے کی اجازت تھی. ایک مرتبہ ایک یہودی اسرائیلی رنگ بدل کر کے مامون الرشید کے دربار میں آیا، اور بڑی فصاحت و بلاغت کے ساتھ اس نے گفتگو کی اور عاقلانہ انداز میں باتیں کی. مامون الرشید سمجھ گئے، کہا تم اسرائیلی ہو؟ اس نے کہا ہاں میں اسرائیلی ہوں، یہودی ہوں. مامون الرشید نے کہا باتیں تو بڑی اچھی تم نے کی، عاقلانہ اور فاضلانہ، زبان بھی تمہاری بڑی صاف اور فصیح و بلیغ ہے، اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو ہم تمہارے ساتھ اچھا سلوک کریں.
اس نے کہا میں اپنے باپ دادا کا دین نہیں چھوڑوں، چلا گیا. وہی اسرائیلی مامون الرشید کی علمی مجلس میں ایک سال کے بعد آیا. جب ایک سال کے بعد آیا تھا تو مسلمان ہو گیا تھا، اور فقہ کی مجلس میں آیا تھا اور فقہ کے بنیادی مسائل پر گفتگو کر رہا. ایسی بحث عاقلانہ اور عالمانہ تھی کہ مامون الرشید حیران ہو گیا. پوچھا کہ ایک سال پہلے تو ہماری یہاں دربار میں آیا تھا؟ اس نے کہا ہاں آیا تھا. جب تم آئے تھے مسلمان نہیں تھے، معلوم ہوتا ہے اب تم مسلمان ہو. کہاں ہاں اب میں مسلمان ہوں، ایک سال پہلے میں مسلمان نہیں تھا. مامون الرشید نے پوچھا کیا بات ہے، کس وجہ سے تم مسلمان ہوئے؟ اس نے ایک چھوٹا سا قصہ سنایا جس میں قرآن مجید کی حفاظت کا پیغام چھپا ہوا. اس نے کہا میں خوش نویس ہوں، بہترین لکھتا ہوں، اور اس زمانے میں کمپیوٹر تو تھا نہیں، لوگ اپنی اچھی رائٹنگ کے ذریعے بکس لکھتے تھے اور مارکیٹ میں بیچتے تھے. جس کی جتنی اچھی رائٹنگ ہوتی تھی اس کو لیے اس کتاب پر اتنے دام ملتے تھے. اس نے کہا میں نے تورات اپنے ہاتھوں سے لکھی اور اس میں میں نے اپنی جانب سے امینڈمنٹ کر دی، رد و بدل کر دی، کچھ چھپا دیا، کچھ بڑھا دیا، اور لے جا کر یہودیوں کے علماء اور ان کی عبادت گاہوں میں حوالے کیا. انہوں نے تورات کو خوشی سے لیا، قبول کیا. میں نے بائبل لکھی، اپنے ہاتھوں سے لکھی، اس میں امینڈمنٹ کیا، رد و بدل کیا، چینجنگ کی، اور جا کر عیسائیوں کو، عیسائیوں کے پادریوں کو، ان کے گرجا گھروں میں جا کر ان کو دیا. انہوں نے بڑے خوشی کے ساتھ لیا اور انعام دیا. میں نے اللہ کی کتاب قرآن مجید کو لکھا اور جگہ جگہ سے کچھ ترمیم کر دیا، کچھ گھٹا دیا، کچھ بڑھا دیا، اور لے جا کر جب مسلمانوں کو دینے لگا، مسلمانوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا یہ کتاب جس نے لکھی ہے وہ صحیح لکھی ہے یا غلط لکھی، یہ لکھنے والا کون ہے، یہ لکھنے والے نے صحیح لکھی، پہلے جانچ کی جائے بعد میں اس کی کتاب دی. مجھے یقین ہو گیا اللہ پر کہ یقیناً یہ آخری کتاب بھی اللہ کی کتاب ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لے رکھی ہے. چنانچہ مسلمانوں نے اس کتاب کو لینے کی کوشش نہیں کی، چونکہ اس میں میں نے رد و بدل کیا تھا، میں نے اس واقعے سے مسلمان ہو. اسی سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا کیسے انتظام کیا. اس کی حفاظت ایسے بھی ہے کہ یہ معجزہ اس کو کوئی بنا نہیں سکتا. کوئی ہے جس کتاب جیسی کوئی کتاب بنا سکتا؟ عرب لوگوں نے ہمارے نبی کو مجنون کہا، ہمارے نبی کو جادوگر کہا، لیکن انہوں نے یہ کوشش نہیں کی. اتنے بڑے بڑے اہل قلم تھے، اہل زبان تھے، شاعر تھے، انہوں نے اللہ کی کتاب بنانے کی کوشش نہیں. وہ جان گئے تھے ایسا کلام پیش نہیں کیا جا سکتا. بہرحال یہ چند باتوں سے ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے، اس سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے یہ اللہ کی کتاب ہے، اس کی قدر کی ضرورت ہے، اسے پڑھنے سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد المبارک وسلم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ.